بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اجمعين. اما بعد، برادران اسلام، 25 دسمبر کو نصرانی، عیسائی، کرسچن اپنا مذہبی تہوار مناتے ہیں، جسے وہ کرسمس کا نام دیتے ہیں. اگر آپ کسی نصرانی سے، کسی کرسچن سے یہ پوچھیں کہ تم لوگ 25 دسمبر کو کس کا کرسمس مناتے ہو، اس کے پیچھے راز کیا ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم اللہ کے بیٹے کا جنم دن مناتے ہیں، معاذ اللہ تعالی. آپ لوگوں نے سنا ہوگا، وہ کہتے ہیں سن آف گاڈ اسلم اللہ علیہ وسلم، معاذ اللہ. یاد رکھنے، اس کائنات میں سب سے بڑا کفر، سب سے بڑا شرک، سب سے بڑا الحاد اللہ جل و علا کے لیے اولاد ثابت کرنا. رب الجلال ارشاد فرماتا ہے کہ ابن آدم مجھے گالی دیتا ہے. کیسے گالی دیتا ہے؟ کہ وہ میرے لیے اولاد ٹھہراتا ہے، حالانکہ میں اس سے پاک ہوں. اولاد کا ہونا میری شان کے لائق نہیں. میرے بھائی اور میرے دوستو، ہمیں افسوس اس بات کا ہے کہ بہت سارے کلمہ مسلمان ان ایام میں، اور بالخصوص 25 دسمبر کو نصرانیوں کو، عیسائیوں کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں، ان کو تحفے تحائف بھیجتے ہیں، ہیپی کرسمس کے میسج بھیجتے ہیں. کس چیز کے لیے؟ اس چیز کے لیے کہ معاذ اللہ اور اللہ کے لیے اولاد کراتی ہے، اللہ کے بیٹے کا جنم دن مناتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یاد رکھیے، یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے، یہ اتنا عظیم اور اتنا ذلیل کفر ہے کہ رب الجلال ارشاد فرماتا ہے وقال اتخذ الرحمن ولدا، انہوں نے کہا کہ رحمان نے اولاد ٹھہرائی ہے. لقد جئتم شيئا ادا، انہوں نے نہایت ہی نامعقول بات کہی. تکاد السماوات ويتفطر منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. یہ اتنی خطرناک بات ہے، ان قریب کے آسمان ٹوٹ کر کے پڑے، زمین پھٹ جائے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے کہ انہوں نے اللہ رحمان کے لیے اولاد ٹھہرائے. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، اللہ مالک الملک کی شان کے یہ لائق نہیں کہ وہ کسی کو اپنی اولاد ٹھہرائے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، آسمان و زمین کی جو مخلوقات ہے وہ کل قیامت کے دن اپنے جلال کے سامنے غلام بن کر آنے والے ہیں. میرے بھائیو، میرے دوستو، ہم خبردار کرتے ہیں ان تمام لوگوں کو جو نصرانیوں کے، عیسائیوں کے اس مذہبی تہوار میں کسی بھی قسم کی شرکت کرتے ہیں، کسی بھی طرح سے، کچھ لوگ انہیں کارڈ بھیجتے ہیں، اگر کسی کا کوئی فورمین، کوئی آفیسر یا کوئی بڑے عہدے والا عیسائی ہے، نصرانی ہے، تو اس کی خوشنودی کے لیے، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے، یا اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے اس کو تحفے تحائف دیتا ہے، اس کو مبارکباد دیتا ہے، اس کو کارڈ بھیجتا ہے، اس کو سیلیبریٹ کرتا ہے، یا ان کو کیک بھیجتا ہے، ان کے دن میں کیک کھاتا ہے. یاد رکھیے کہ یہ سارے معاملات اسلامی نظریت کے لحاظ سے ناجائز ہے، حرام ہے. تمام علماء اس بات پر اجماع ہے کہ یہود و نصارہ کے کسی بھی تہوار میں شرکت کرنا، ان کو سیلیبریٹ کرنا، یا ان کی حوصلہ افزائی کرنا، یہ اسلامی تعلیمات کیوں سے ناجائز ہے، حرام ہے. تو میرے بھائی اور میرے دوستو، اس سے دور رہیے اور سورہ اخلاص کی تلاوت کریں، اور اس میں تدبر کریں کہ رب ذوالجلال ہمیں کس بات کی تعلیم دے رہا ہے. اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا قل ھو اللہ احد، میرے رسول کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ تنہا ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اللہ نے کسی کو جنا ہے اور نہ ہی کسی نے اللہ کو جنا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہ ہی اس کا ہمسر ہے جزا شولا کا. اللہ اپنے جلال تنہا ہے، یکتا ہے، اکیلا ہے، اپنی صفات میں ہر قسم کی صفات
صفات حسن اس کے لیے ہیں. اللہ رب العالمین اپنی روحیت میں تنہا ہے, ہر قسم کی عبادت کا مسائق رب الجلال ہے. رب الجلال اپنی روحیت میں تنہا ہے, کوئی اس کا تعلیم نہیں, کوئی اس کا شریک نہیں, نہ ہی اس کی ربوبیت میں, نہ ہی اس کی الوہیت میں, اور نہ ہی اس کے اسماء و صفات میں. وما علینا الا البلاغ, وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.